बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी दुनिया में शादी की तकरीब हर मज़हब और रफ़ाकत में अलग अलग अंदाज में मनाई जाती है, लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पाक रस्म को शरारती असरार के रंग में डालकर इस रस्म को एक नापाक रस्म बना देते हैं। इस वीडियो में हम आपको इस दुनिया की सबसे मक्कार कौम यहूदी की शादी के बारे में बताने वाले हैं। यह लोग अपनी शादी में कौन से शर्मनाक काम करते हैं। आप यकीन नहीं करोगे कि यहूदी इसराइल में सबके सामने अपने खूनी रिश्ते के साथ किस तरह शादियां करते हैं। दुनिया में यहूदी कौम वो है जिसने अपने ही मजहब में अपनी मर्जी की ऐसी तब्दीलियां की हैं कि जिनसे खुद बहुत सारे यहूदी भी नावाकिफ है, और तुरात में भी ऐसी तब्दीलियां की गई जिनका मकसद यहूदी को मुकद्दस सरजमीन फिलिस्तीन में आबाद करना था। यहूदी शायद वह वाहिद कौम है जो अपने कौम के वासियों के अलावा किसी और कौम में शादियां नहीं करते, और या इसलिए ताकि इनकी नस्ल बढ़ सके और या अपने खुद के बनाए मजहब को और फैला सके। लेकिन इनकी शादियां उसके बिल्कुल बरअक्स होती हैं जिनके बारे में तौरात में अहकाम इलाही मौजूद है, यानी इन्होंने खुदा के हुक्म को छोड़कर अपना खुद का तरीका बना लिया है। इनके खुद के बनाए हुए मजहब में एक यहूदी आदमी अपनी भतीजी या भांजी से शादी कर सकता है, लेकिन इनके मजहब में यह बिल्कुल मना है कि यहूदी औरतें अपने भाई के बेटे या अपनी बहन के बेटे से शादी करें। इनकी शादी की तकरीब में दुल्हन अपने पूरे जिस्म को छुपाती है, यहाँ तक कि अपने चेहरे को भी, ताकि तकरीब में मौजूद मेहमान इनकी दुल्हन को न देख सके और न जान सके कि यह कौन है। इनका राबी यानी पादरी इनको दुआएं देता है, और यह सब यहूदी के उन खानदानों में ज़्यादा है जो अपने मजहब की तालीमात पर सख्ती से अमल करते हैं। यहूदियों का मानना है कि एक 13 साल का लड़का और एक 13 साल की लड़की भी शादी कर सकते हैं, लेकिन आज के दौर में इस मामले में तरमीम यानी कमी की गई है, और अब इनका मानना है कि 12 साल का लड़का और 12 साल की लड़की शादी कर सकते हैं। इसका सबसे शर्मनाक अकीदा ये है कि एक मर्द दूसरे से और एक औरत दूसरी औरत से शादी कर सकती है, जिसे हम जीन्स परस्तों की शादी कहते हैं, और जिस अकीदे को यह लोग आज दुनिया के कोने कोने में फैला रहे हैं। लेकिन इनमें ऐसे भी यहूदी हैं जो इस हमजीन्स परस्त शादी के खिलाफ है और इन्हें अपने मजहब के खिलाफ बात समझते हैं। ज़्यादातर यहूदी दूसरे मजहब के लोगों में शादी करने के खिलाफ है, और इनका एक और अजीबोगरीब अकीदा जो इन यहूदियों ने खुद अपने आप पर मुसन्नत किया है, वह ऐसी औरतें कि जिनके बारे में जिसका शौहर मर चुका हो लेकिन उसकी कोई औलाद नहीं हो, तो तब उसके मुताबिक उस औरत की शादी रजामंदी से या ज़बरदस्ती उस फौतशुदा शौहर के सगे भाई से कराई जाती है, और किसी और यहूदी को उस बेवा के साथ शादी करने की इजाज़त नहीं होती। और अगर उस शादी से उसकी औलाद होती है तो तब उसकी औलाद को उस फौतशुदा शख्स यानी जो शौहर मर गया था उसकी जायदाद से हिस्सा दिया जाता है, न कि उसके मौजूदा शौहर की जायदाद से। कादिम तौरात में खूनी रिश्तों में शादी की मनाही की गई है, लेकिन इस मौजूदा यहूदी मजहब में इस बात की भी इजाज़त है कि कोई अपने खूनी रिश्तों जैसे अपनी माँ, अपनी बेटी, अपनी बहन, यहाँ तक कि अपनी दादी और नानी से भी शादी कर सकता है। इसी तरह एक औरत को भी यह इजाज़त है कि वो अपने बाप, अपने भाई, अपने दादा या अपने चाचा के साथ शादी कर सकती है। यहूदियों में यह रिवायत भी है कि ऐसी लड़की जो कुंवारी हो, शादी हमेशा बुध के दिन ही की जाती है, जो इनकी रिवायतों के मुताबिक ऐसा करने से उस लड़की पर खुदा की रहमत बरसती है। एक और अजीबोगरीब रस्म जो यहूदी में पाई जाती है वो ये है कि अक्सर यहूदी अपने शादी के दिन रोज़ा रखते हैं, क्योंकि या इस दिन को अपने मुबारक दिनों की तरह ही मनाते हैं, और इनका या रोज़ा सुबह सवेरे से शुरू होकर शादी की तकरीब के अंत तक होता है, जिसके बाद दूल्हा और दुल्हन इकट्ठे खाना खाते हैं, क्योंकि इनके अकीदे के मुताबिक इनकी शादी तब तक नहीं होती जब तक यह रोज़ा रखकर इकट्ठे खाना ना खा लें।
اور ایسا کرنے سے ان کے تمام گناہ ختم ہو جاتے ہیں، جس کے بعد دلہن اپنے دولہے کے ارد گرد 3 یا 7 بار گول گول گھومتی ہے، اور اس کے عقیدے کے مطابق ایسا کرنے سے وہ تمام شیطانی افراد اور چالوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جب تک یہ نیا شادی شدہ جوڑا شادی کی تکبیر کے بعد ایک گلاس نہیں توڑ دیتا تو تب تک ان کی شادی مکمل نہیں ہوتی، اور اس کے پیچھے یہودی کا ماننا ہے کہ اس طرح کر کے وہ اپنے درمیان تمام حدوں کو ختم کر دیتے ہیں، اور یا ان کے لیے ایک ثبوت کے طور پر لیا جاتا ہے کہ یہ دونوں مرتے دم تک زندگی بھر تمام معاملوں میں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ ان کا رابی ان کو شراب کی گلاس دیتا ہے، جن سے یا دونوں شراب چکھتے ہیں یا تھوڑا بہت پیتے ہیں، اور ان کی بچی ہوئی شراب کو اس شخص کو پلائی جاتی ہے جو نامرد ہوتا ہے اور نامردی کی وجہ سے شادی سے دور بھاگتا ہو۔ یہودی کا ماننا ہے کہ اس دلہا دلہن کی جھوٹی شراب سے اس کی نامردی دور ہو جاتی ہے۔ یہودی میں 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے، لیکن ان شادیوں کی تعداد کی کوئی قید نہیں، یعنی ایک یہودی جتنی مرضی ہو اتنی شادی کر سکتا ہے، یہاں تک کہ ان کا کوئی رابی ان کو مزید شادیوں سے منع نہ کر دے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو تب تک شخص باقی تمام عمر کوئی اور شادی نہیں کر سکتا۔ یہودی میں طلاق کا بھی ایک بہت گندا عمل ہوتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو وہ بغیر کسی وجہ کے اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، اور طلاق کی صورت میں وہ اپنی بیوی کو اسی وقت اپنے گھر سے نکال دیتا ہے، اور کوئی ان سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق کیوں دی۔ طلاق کے بعد یہ لوگ خنزیر، اونٹ اور خرگوش کا گوشت نہیں کھا سکتے، یہاں تک کہ یا خود کو کسی بھی قسم کی مچھلی کھانے سے بھی روک لیتے ہیں۔ ان کے لیے صرف وہی خوراک حلال ہوتی ہے جو ہر بڑے اسٹور میں لیبل لگا کر ایسی چیز کو رکھا جاتا ہے تاکہ جو طلاق والے ہیں صرف وہی ان چیزوں کو خرید سکے۔ یہودی اپنے مذہب کے سوا کسی دوسرے مذہب کے شخص کے ساتھ کھانا کھانے کو بہت برا سمجھتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی عبادت کرنے سے پہلے صرف اپنے ہاتھ کو دھوتے ہیں اور پھر ایک بڑی چادر اپنے کندھے پر اوڑھ لیتے ہیں، اور یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ اس چادر کو کسی عورت نے اس سے پہلے نہ پہنا ہو، ورنہ وہ چادر کوئی یہودی عبادت کے لیے استعمال نہیں کرتا، اور یہ یہودی اس خاص چادر کو صرف اپنی عبادت کے دوران ہی پہن سکتا ہے، یہاں تک کہ وہ مر جاتا ہے تو اسی چادر میں لپیٹ کر دفنایا جاتا ہے۔ یہودی میں ایک لڑکا 13 سال سے اور ایک لڑکی 12 سال کی اپنی عبادت شروع کر سکتے ہیں، اور جیسا ہی ایک لڑکا یا لڑکی اس عمر تک پہنچ جائے تو انہیں ان کی عبادت خانے لے جایا جاتا ہے، یہاں تک کہ ان کی ایک باقاعدہ ایک محفل سجائی جاتی ہے اور خوشیاں مناتے ہیں۔ خدا نے ان کے بیٹی کو اور بیٹی کو اپنی عبادت کے لیے چن لیا ہے۔ یہودی کے نزدیک اس چادر کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ یہ وہی چادر ہے جو تابوت سکینہ میں موجود تھا اور یہودی سے چرایا گیا تھا، جس تابوت کا ذکر قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 248 میں ان الفاظ کے ساتھ موجود ہے، اور پیغمبر نے ان سے کہا کہ ان کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آئے گا جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، ان میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تسلی بخشنے والی چیزیں ہوں گی اور کچھ اور چیزیں بھی ہوں گی جو عزت والے موسیٰ اور عزت والے ہارون چھوڑ گئے۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو تو یہ تمہارے لیے ایک بڑی نشانی ہے۔ یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس بڑی چادر کو ایک دن دوبارہ حاصل کر لیں گے جو ان سے چھین لی گئی تھی، اور یہ تبھی ہوگا جب ان کا مسیح یعنی دجال اس دنیا میں آئے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر اپنی حکومت کریں گے۔ ان یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کی وہ چادر جسے ایک تابوت سکینہ میں چھپایا گیا تھا وہ اسی جگہ چھپائی گئی ہے جہاں آج مسجد اقصی ہے، اور اسی لیے ان یہودی نے مسجد اقصی کو اپنے تیسرے
ہیکل کے طور پر تسلیم کر لیا ہے اور یہاں سے مسجد اقصی کو گرا کر اپنا تیسرا ہیکل بنانے کی کوشش میں لگے ہیں تاکہ اس دوران وہ اس تابوت کی تلاش کر سکے اور اس میں موجود اس چادر کو نکال سکے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں ایک اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔